والصلاة والسلام على خاتم النبي. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم. جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب المصطفى جل جلاله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. رمضان مبارک کا آج تیسرا روزہ پورا ہونے کو ہے. آج سیدہ خاتون جنت سیدہ کائنات بی بی فاطمہ زہرا یہ عرس کا دن ہے. شام آ گئی. حضرت مفتی احمد یار خان تیرے ایک نیک بندے ان کے بھی عرس کا دن ہے. یا اللہ پاک ان کی برکتوں سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ پاک ہم نے جو ٹوٹی پھوٹی عبادت کی، روزے رکھے، تراویح پڑھی، نمازیں پڑھی، قبول کر، ان کے طفیل قبول کر لے جن کی تو نے قبول کی. الہ العالمین ہمارے حال پر رحم فرما، کرم فرما. اللہم اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. یا اللہ پاک نیکیوں میں دل لگا دے، عبادتوں میں دل لگا دے. یا اللہ پاک جس طرح مسجدیں آج آباد ہیں رمضان المبارک میں، اسی طرح سارا سال آباد رہے، بلکہ مزید آبادی میں اضافہ ہو. اے اللہ پاک مسلمان کا بچہ بچہ نمازی بن جائے. یا اللہ پاک ہماری اسلامی بہنیں نمازی بن جائیں. یا اللہ پاک پردے کا دور ہو جائے. یا اللہ پاک بے پردگی کا خاتمہ ہو جائے. یا اللہ پاک ایسے فیشن ختم ہو جائیں جو سنتوں کو مٹائیں، جو سنتوں سے ہمیں دور کریں. الہ العالمین ہمارے دلوں کے امراض بھی دور ہوں. یا اللہ پاک ظاہری بیماریاں بھی دور ہوں، باطنی امراض بھی دور ہوں. اے اللہ پاک تکبر سے نجات ملے، کہ یہ دل کی ایسی بیماری ہے جو ہمیں تباہ کی کر دے. اے اللہ پاک اس تباہ کن مرض سے، تکبر سے ہمیں بچا لے. یا اللہ پاک عجب سے، خود پسندی سے بچا لے. یا اللہ پاک تمام باطنی امراض سے ہمیں شفا عطا فرما. یا اللہ پاک ہمارا ظاہر باطن ایک ہو جائے. یا اللہ پاک ہماری زبان پر وہی آئے جو ہمارے دل میں ہو. نفاق سے بچا، منافقت سے بچا. اے اللہ پاک اخلاص عطا فرما، ریا سے بچا، حب جاہ سے بچا. الہ العالمین ہمیں نیکیاں صرف تیری رضا کے لیے کرنی ہیں. اے اللہ پاک دکھاوے کی سوچیں بن جاتی ہیں، ریا کی مداخلت ہو جاتی ہے. اے اللہ پاک ہمیں اپنا مخلص بندہ بنا. مخلصین کا صدقہ، امام المخلصین رحمت للعالمین خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہمیں اخلاص کی خیرات دے دے، اخلاص کی بھیک دے دے. میرا ہر عمل بس تیرے واسطے ہو، کر اخلاص ایسا عطا یا الہی. میرے جرموں قصور پر تو نہ جا، میرے جرموں قصور پر اپنی رحمت
خدمت پہ کر نظر یا رب. یا اللہ پاک ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما. یا اللہ پاک نہ جانے کتنے بیمار اس وقت مدنی چینل پر ہاتھ اٹھائے تجھ سے فریاد کر رہے ہوں گے. اے اللہ پاک ان کی پکار سن لے, ان پر رحمت کی نظر کر دے. اے اللہ پاک نہ جانے کتنے دکھیارے دکھوں سے نجات چاہتے ہوں گے, نجات دے دے. اے اللہ پاک بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی عطا کر دے, بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت عنایت کر دے. بیٹوں کے طلبگار بیٹے, بیٹیوں کے طلبگار بیٹیاں عافیت کے ساتھ پائیں. الہ العالمین جن پر قرضوں کا بار ہے بیچاروں کو قرضوں سے آزاد کر دے. الہ العالمین جن کی رقمیں پھنس گئی ہیں ان کے حقوق انہیں مل جائیں. اے اللہ پاک جن پر جھوٹے کیس بنے ہیں ختم ہو جائیں. الہ العالمین مظلوم قیدیوں کو رہائی نصیب فرما. الہ العالمین جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے. اے اللہ پاک جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں انہیں ایک رشتے محمد عاشقان رسول متوجہ ہوں.